बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और रियासत मदीना बनाने के दावेदार सादिक और अमीन इमरान खान साहब की मुबैना ऑडियोज़ भी मार्केट में आ गई हैं। ये मुबैना ऑडियोज़ किस किस्म की है, इसमें क्या गुफ्तगू है, अगर आप सुन लें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं, अगर आप वो सुन लें तो आपके सर शर्म के मारे झुक जाएं। इंसान फरिश्ते से भी ऊपर चला जाता है, लेकिन गिरता है तो जानवर से भी नीचे चला जाता है। So much cream came out thinking of you. Why didn't you reply to my SMS yesterday that why do we have to wait for 3 weeks? तुम्हें पता है मुझे I was so mad yesterday. इतना मेरा बुरा हाल था और by the way मुझे तकलीफ इतनी हो रही थी, it was hurting me. अच्छा जब वापस आओगे ना we'll have we'll play a little more, but I want I want the full thing with you. Yeah, that's what I mean. That's why I don't want, It's so frustrating afterwards. हाँ, मैं तुम्हें शिकार पे भी नहीं बुला सकती, एटलीस्ट इस एम्बियंस को एंजॉय करने के लिए कि रिवर के साथ बैठ के गाने सुने। तो गोरा सीन, तुम्हें कोई वो नहीं है अपने होमलैंड के साथ, तुम्हारी कोई सेंस ऑफ लॉयल्टी नहीं है। I'll teach you everything, okay? कल मेरी बहन ने तुम्हें एक मैसेज भेजा दैट काजी इज लुकिंग लाइक अ प्ले बॉय, तो मैंने उसको भी जवाब नहीं दिया, बदतमीज। अच्छा, I'm going to punish you, you know that? Yeah. तुम perfect, मैं थोड़ा fit होना चाहता हूँ, because otherwise I won't be able to punish you. अभी तो तुम बड़े अनफिट, अभी तो तुम एक मेरी किक की मारो सिर्फ। हाँ हाँ ठीक है ना? हाँ, मेरी टैक्वांडो वाली एक किक की मारो for you। हाँ, तुमने तो मेरी फैंटेसी का बताया क्या? Have you told her about my fantasy? I want to tell her on the way, and she might just pass out and jump out of the car. Tell her, okay? हाँ? बताना जरूर, okay? Watching वाली के दूसरी वाली? Watching while. Okay. इमरान, why should she watch? मुझे ये बताओ ना, तुम बहुत ज्यादा into the गोरा किंकी सीन हो गए हो। जो होती है वो उसका कोई रियलिटी से ताल्लुक नहीं होता। हाँ हाँ, but I'm going to definitely tell her that this is your fantasy and may it come true one day. Okay. उसका बॉयफ्रेंड बेहोश ना हो जाए ना। उसके बॉयफ्रेंड को थोड़े बतानी है बात। उसके बॉयफ्रेंड को तो बिल्कुल नहीं बतानी है, अल्लाह ना करे कभी भी उसको पता चले। हाँ, दोनों के बीच में होगी। हाँ, it's just between us। नहीं, I'm talking about ये दूसरी वाली political gossip भी, most of the time पता नहीं सच होता है झूठ होता है, I don't know। मैं अपना टाइम नहीं जाया करता इनके ऊपर ज्यादा। नहीं, इनकी तो बड़ी किंकी गॉसिप होती है, तुम्हें नहीं पता होता ये आधी से ज्यादा चीजें। नहीं, मुझे कहाँ पता चलता है यार, तुम तो अजीब हो, मैं तुम्हें बताया करूंगी अब ये सारी इनकी किंकी गॉसिप। तुम जरूर बताना, ओके? अच्छा इमरान, मुझे ये बताओ कि किंकी कशमालत को तुम कैसे जानते हो? हैव यू गॉन टू बेड विद हर? देन यू मस्ट बी यूज्ड टू ट्रैश। सुनो। हाँ। Did you do anything too? What? Did you play with it? Hello? Yeah. हाँ या नहीं? हाँ। इतना मेरा तुमने बुरा हाल किया था। हाँ। Anyway. और तुमने मेरा समझ आई है? सुनो मेरी बात, अब no half measures, okay? जब हम करेंगे we will go the whole way, okay? ओके, लेकिन तुम रिकवर तो करो ना पहले। कर रहा हूँ। जल्दी करो। ओके, बाय। इन ऑडियोज़ के बाद खान साहब की जो असलियत है वो लोगों के सामने और खुलकर सामने आएगी, अगर ये ऑडियो खान साहब की है, क्योंकि अभी तक ऑडियोज़ के हवाले से जो मौक़िफ़ होता है हर उस शख्स का जिसकी ऑडियो होती है कि ये मेरी आवाज़ नहीं है, ये जोड़ के बनाई गई है, टोटे जोड़ के बनाई गई है, मेरी आवाज़ कहीं से उठाई गई है या मेरी आवाज़ की डबिंग कराई गई है। फिर खान साहब तो ये कहते हैं कि ये डीप फेक टेक्नोलॉजी है।
تو آڈیوز کے اوپر تحریک انصاف والوں کا یقین نہیں ہے، لیکن جو پاکستان کے عوام ہے وہ سب کی آواز پہچانتے ہیں، اور آواز پہچاننا کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ یہ خان صاحب کی آواز نہیں ہے تو وہ خود کو دھوکے میں رکھے گا، لیکن اگر کوئی فرینسک کرانا چاہے تو اس کے لیے بھی حاضر ہے، کیونکہ یہ آڈیوز نہ میں ریلیز کر رہا ہوں نہ آپ ریلیز کر رہے ہیں، یہ آڈیوز سوشل میڈیا پر موجود ہیں، اور یہ انہوں نے ریلیز کی ہیں جنہوں نے یہ ریلیز کرنی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں یہ آڈیوز نئی نہیں ہے، یہ پرانی ہے، اور گمان بھی یہی ہے کہ یہ کوئی 8-10 سال پرانی آڈیوز ہیں، یہ ابھی کی آڈیو نہیں ہو سکتا، اس سے بھی زیادہ پرانی ہو۔ لیکن اس وقت چونکہ عمران خان صاحب کے جو مقدر کا ستارہ ہے وہ عروج سے جو ہے وہ زوال کی جانب گامزن ہے، اور خان صاحب جو ہے وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ساتھ ان کا جو کریکٹر ہے وہ کھل کر سامنے آ رہا ہے، اور پاکستان کی سیاست کے وہ کردار بن گئے ہیں جن کو تاریخ میں شاید اس طرح یاد رکھا جائے گا کہ جن کو عزت راس نہیں آئی، جن کو عوام نے بہت پیار دیا، جن کو پاکستان کے اداروں نے بہت پیار دیا، جن کو ہر شخص نے پیار دیا۔ جب وہ کرکٹ کھیلتے تھے تو ہیرو تھے، لوگ ان کو سر آنکھوں پہ بٹھاتے تھے۔ جب وہ میدان عمل میں نکلے اور انہوں نے ہاسپٹل بنانے کے لیے فلائی کام کرنے کی ٹھانی، جس کے بارے میں ابھی بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ کانسیپٹ موجود ہے کہ یہ بھی ایک طے شدہ عمل تھا، ان کو عوام کی نظر میں ہیرو بنانے کے لیے ان سے فلائی کام کرائے گئے، لیکن بہرحال ان کے فلائی پروجیکٹ موجود ہے، تو اس وقت بھی عوام نے انہیں سر آنکھوں پہ بٹھایا۔ جب وہ سیاست میں آئے تو انہوں نے خاصی جدوجہد کی، لیکن پھر ایک وقت آیا اس سے فلائی کام کرائے گئے، لیکن بہرحال ان کے فلائی پروجیکٹ موجود ہے، تو اس وقت بھی عوام نے انہیں سر آنکھوں پہ بٹھایا۔ جب وہ سیاست میں آئے تو انہوں نے خاصی جدوجہد کی، لیکن پھر ایک وقت آیا کہ عوام انہیں اقتدار کے بالکل قریب لے کر آئے، اور منزل انہیں اس وقت ملی جب پاکستان کے اداروں نے انہیں اپنے کندھوں پر اٹھا کر اقتدار کی کرسی پر بٹھا دیا، اور پاکستان کے وہ سیاسی خانوادے اور وہ سیاستدان جو کہ ایک عرصے سے پاکستان میں حکمرانی کرتے آئے تھے ان کو اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ لیکن وقت جو ہے وہ سدا ایک سا نہیں رہتا۔ خان صاحب نے اس قدر عروج پانے کے بعد جو رویہ اختیار کیا اور جو طرز عمل شو کیا، جو ایٹیچیوڈ شو کیا اور جو کارکردگی دکھائی، اور اس کے بعد وہ اقتدار سے رخصت ہوئے یا رخصت کیے گئے، یہ سارا وہ عمل ہے جس نے پاکستان کے عوام کو دو حصوں میں تقسیم کر رکھا ہے۔ کچھ لوگ اب بھی اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ خان صاحب ہی وہ واحد لیڈر جو پاکستان کی ڈوبتی نیا کو پار لگا سکتے ہیں، لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کبھی اس بات پر یقین نہیں کیا، اور اب اس بات کا دعویٰ کرنے والوں کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے پہلے دن سے نہیں عمران خان پہ یقین کیا۔ سانو تو عمران خان تھا، پہلے دن تو پتہ سی کہ وہ 2 نمبر آدمی ہے، پہلے دن سے انہیں پتہ تھا کہ عمران خان کرپٹ ہے، عمران خان زانی ہے، عمران خان ڈرگ لیتا ہے، عمران خان کی جو لائف سٹائل ہے وہ تو سب کو پتہ ہے۔ عمران خان پلے بوائے تھا، عمران خان نے اپنی جوانی کے ایام جس طرح گزارے ہیں اور جس طرح بیچلر لائف گزاری ہے، وہ اپنی جگہ بہت بڑا، لوگوں کے اوپر کوئی سیکرٹ نہیں ہے۔ آج بھی ان کی ایک بیٹی کا کیس ہے، مبینہ طور پر جو ان کی بیٹی ہے جس کو وہ لیگلی وہ اڈاپٹ نہیں کرتے، لیکن وہ حقیقی طور پر ان کی بیٹی ہے، یہ امریکہ کی عدالتوں میں ثابت ہو چکا ہے اور پاکستان کی عدالتوں میں کیس لگ چکا ہے۔ بیٹی ان کا وہ اثاثہ ہے جس کو وہ چھپاتے ہیں، اور جو چھپانے والی چیز ہوتی ہے وہ خان صاحب وہ سب کو بتا دیتے ہیں۔ خان صاحب کے بارے میں لوگوں کا گمان یہ کہ وہ کچھ چھپاتے نہیں، لیکن بیٹی کو انہوں نے دنیا کی نظروں سے چھپا رکھا تھا، تو اب وہ کیس بھی سامنے آ گیا، پھر توشہ کی گھڑیاں اور پھر یہ معاملات، یہ جو پچھلے کچھ مہینوں سے خان صاحب کے حوالے سے چیزیں سامنے آئی ہیں، انہوں نے کوئی اس بات کو مانے یا نہ مانے، انہوں نے خان صاحب کی شخصیت کو مسح کر کے رکھ دیا۔ اور مجھے تو ڈر یہ کہ پاکستان کی سیاست کے اوپر اور سیاستدانوں کے اوپر ہمارے نوجوانوں کا کہیں اعتماد ختم نہ ہو جائے، اعتماد اٹھ نہ جائے، کہ پاکستان وہ جس پہ اعتبار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جیڑا پنو لال ہے ادرو لال نکلتا ہے۔ اب خان صاحب کی گفتگو یہ جو آڈیو ہے اس کا ان پر تو کوئی اثر نہیں ہونا جو خان صاحب کو مسیحا مانتے ہیں، خان صاحب کو لیڈر مانتے ہیں، اور خان صاحب کے اچھے برے عمل کے ساتھ ہے، جن کو یہ پتہ ہے کہ خان صاحب جو ہے ان کا ماضی کیا تھا، ان کا حال کیا ہے، ان کو شاید یہ نہیں پتہ ہوگا فیوچر کیا ہے، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا فیوچر بڑا برائٹ ہے، تو وہ تو ان کے ساتھ رہیں گے۔ لیکن جو ساتھ نہیں ہے، جو نہیں رہیں گے، وہ ظاہر ہے وہ ہے جو خان صاحب کی ایک پکچر جو خان صاحب نے ابھی بنائی بحیثیت سیاستدان کہ وہ بڑے ایماندار آدمی ہے، صادق و امین ہے، اور ان کی زندگی جو ہے بڑی نیٹ اینڈ کلین ہے، خاص کر جب سے انہوں نے یعنی شادیاں کی ہیں۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد بھی خان صاحب بعد نہیں آئے، لیکن
گمان یہ ہے کہ یہ وہ آڈیو ہے جو کہ تقریباً 11 سال کے بعد آئی ہے. یہ 2010 یا 11 کی بات ہے جب یہ ذکر ہوتا تھا کہ ایک بڑی سیاستدان خاتون ہے جس کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں اور ان تعلقات کی وجہ سے ان کی فیملی میں لڑائی بھی ہوئی ہے اور خان صاحب کی جماعت میں اس خاتون کو بڑی پرائم پوزیشن حاصل تھی. یعنی وہ اچھے خاصے بڑے عہدے پر وہ تھیں اور پھر وہ خاتون کون تھی وہ سب کو پتہ ہے. بعد میں وہ سیاست سے الگ ہو گئی اور پھر ان سے ان کی شادی بھی نہ ہو سکی اور اس وقت کہا جاتا تھا کہ دونوں جو بھی کرتے ہیں مل کر کرتے ہیں. ایک آڈیو تو اسی کے حوالے سے لگتی ہے. دوسری آڈیو پتہ نہیں اس خاتون کی ہے یا نہیں یا کوئی اور خاتون ہے, لیکن اس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بھی کوئی خاتون ہے. تو بھیا کو دو مختلف خواتین جس میں وہ خود کو ایک سیکس سمبل کے طور پر پیش کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں آڈیو سیکس کے ماسٹر لگتے ہیں. تو بہت سے لوگ ایسے پاکستان موجود ہیں جو کہ اس اسکول آف تھاٹ کے یعنی اس کو ایڈوکیٹ کرتے ہیں, تو وہ تو خاص سب کو سپورٹ کریں گے, ان کے لیے تو بڑی اچھی بات ہے. اور یہ آئیڈیالوجی پہلے سے لوگوں کے اندر موجود ہے, یعنی یہ نقطہ نظر پہلے سے لوگ سمجھتے ہیں کہ خاص سب کے ساتھ زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو کہ آزادی کے خواہش مند ہے. اور وہ آزادی یہ نہیں کہ کوئی ان کو وہ آزادی چاہیے, وطن کی آزادی چاہیے یا کام کرنے کی آزادی چاہیے, انہیں مادر پدر آزادی چاہیے. وہ مذہب سے بھی آزادی چاہتے ہیں, پاکستان کے قوانین سے بھی آزادی چاہتے ہیں اور وہ ہر قسم کی آزادی چاہتے ہیں. جس طرح یورپ اور دیگر ملکوں میں لوگوں کو آزادی میسر ہے, یہ اس قسم کی آزادی کے خواہاں لوگ ہیں اور خاص صاحب بھی اسی قسم کی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. سن لیں جو کہ ایک 4 منٹ اور 52 سیکنڈ کی ہے اور ایک منٹ اور 6 سیکنڈ کی ہے. یہ دو مختلف آڈیوز ہیں. بعض لوگ تو اس کو سمجھیں گے کہ یار ایک روٹین ہے, پرسنل میٹر ہے, کسی نے کسی کے اوپر کسی کے ساتھ ٹیلی فون کانورسیشن کی ہے, اس نے کچھ سیکس کی باتیں کی ہیں یا کوئی اپنے کیے دھرے کا کچا چٹا کھولا ہے, تو یہ نارمل سی بات ہے. لیکن یہ ملک کے ایک بڑے لیڈر کے حوالے سے جب اس قسم کی بات سامنے آتی ہے تو پھر یہ امانت بن جاتی ہے کہ لوگوں تک پہنچائی جائے. لیکن بہرحال اس پہ ہم بچوں اور خواتین سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس کو نہ سنیں. ان کے علم کے لیے صرف بتا رہے ہیں کہ اس طرح کی ایک آڈیو ہے اور جو کہ نازیبا گفتگو پر ہے. ہلو, ہاں ٹھیک ہے. اب میں کیا کروں, فون تو مل نہیں رہا لینڈ لائن آپ کی, تو میں کیا کروں. کیا کرو, کیسی فیلنگ کیسی ہے؟ ہاں ٹھیک ہے, بالکل. ہاں بالکل. ملیے ہاں اوپن, ہاں بالکل کھلا. یہاں تو بالکل کرو کر رہا اوپر تک. کیوں نہیں کام کری, لینڈ لائن کرتی ہے ویسے کام نہیں. کیا لینڈ لائن کام کیوں نہیں کر رہی ہے؟ تو پتہ چل جائے گا. ہاں تو قریب آ جائے. اچھا سیدھا لے لو. آہستہ یا زور, پہلے یہ بتاؤ. نہیں ہمیشہ آہستہ, جینٹلی. آہستہ آہستہ, ہاں بہت آہستہ سے, آرام سے, جینٹلی. یہ یاد رکھنا کہ میں وہ پیچھے اور پلیجر پوائنٹس ٹیکل ہوں گے, وہ میں اس کو تمہیں سمجھاؤں گا وہ کیسے ہوتا ہے. اور کیا. ہاں جنٹلی آنے اوپر رب کیا ہوا ہے. ہاں پوری تو کھلی ہے. بہت چھوٹی تھی, بہت چھوٹی. ہاں لیکن ابھی تو اور کافی
टोटली खुला हुआ है। तो अब हासब के लिए मजीद हार्ड टाइम मेरा ख्याल है शुरू हो रहा है, और अभी तो ऑडियोज आई हैं और लोग कहते हैं वीडियोस भी मौजूद हैं और किसी वक्त वीडियोस भी सामने आ जाएंगी। तो इसलिए खास साहब ये अपने जलसों में बार बार कह चुके थे कि मेरी कुछ जाली डीप फेक टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल ऑडियो वीडियोस ये मार्केट में लाएंगे, तो अपने लोगों को इस हवाले से बता चुके हैं पहले। ऑडियोज आई हैं तो इतना ज़्यादा अभी शोर नहीं बचा, लोगों को भी समझ नहीं आई कि ये वाकई जेन्युइन है या नहीं है, क्योंकि एक तो रौला पड़ा हुआ है 23 दिसंबर को असम्बलियाँ टूटनी है, और एक शोर मचा हुआ है कि अब गवर्नर ने भी कह दिया कि वज़ीर पंजाब एतमाद का वोट लें, उनके खिलाफ तरीके एतमाद भी आ गई। तो सियासी तौर पर पाकिस्तान तो बहुत शटर्ड हुआ है। इस दौरान ये 2 ऑडियो लीक का सामने आना, और बाद लोग कहते हैं कि ये ऑडियो लीक आने के बाद ही ये जो अदम एतमाद वाला खेल है ये दोबारा शुरू हुआ है ताकि सियासत की तरफ तवज्जो चली जाए। तो हासब के हवाले से जब भी कुछ चीज़ सामने आती है ना, तो तहरीके इंसाफ के जो वोटर सपोर्टर हैं वो ये कहते हैं कि देखें जी मुल्क डूब रहा है और लोगों को हासब की घड़ियों की पड़ी है, मुल्क डूब रहा है और हासब 6 अरब के जेवरात खा के उसकी पड़ी है। अब उन्होंने फिर कहना है कि जी मुल्क डूब रहा है और बनू में दहशतगर्द हमला कर रहे हैं, तो अब यहाँ पे हासब की ऑडियो लीक की पड़ी है। तो हासब की ऑडियोज़ लीक करने की जो टाइमिंग है, मुझे लगता है कि इसमें खासी देर हो गई है। अगर ये ऑडियोज़ पहले आती और उस वक्त आती जब हासब इक़्तिदार से रुखसत हुए थे, तो शायद लोगों को मौका मिल जाता समझने का, लेकिन अब लोग मुझे लगता है बड़े आगे जा चुके हैं। तो अब लोग काफ़ी आगे निकल चुके हैं और बहुत से लोग हासब के साथ कमिटेड भी हैं। तो इन ऑडियो लीक का कोई फ़ायदा होता ही नहीं होता मुझे नहीं पता, लेकिन एक राय तो ये कि अगर ये ऑडियोज़ दुरुस्त भी हैं तब भी हासब के जो मानने वाले हैं वोटर सपोर्टर जिन्हें यूथिया कहते हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन सवाल ये कि क्या इमरान खान के मानने वाले सारे वही लोग हैं जिनमें इज़्ज़त नहीं, गैरत नहीं, जिनको शर्म नहीं, जिनको हया नहीं, जिनको किरदार का अखलाक का पता नहीं? तो मैं समझता हूँ कि ऐसी बात नहीं है। हासब के मानने वालों में बड़े बड़े वो लोग भी शामिल हैं जिनका इन सारे मामला से गहरा ताल्लुक़ है, जो इज़्ज़त के, किरदार के, गैरत के, इन चीज़ों के सबके मानने वाले हैं। तो अब ये उन पे मुनसर है, आप उन पे छोड़ दीजिए। किसी को इंसिस्ट नहीं कर सकते कि वो किसी शख्स का साथ छोड़ दे महज इस बुनियाद पर कि उनकी कोई ऑडियो या वीडियो है। और तहरीक इंसाफ के लिए अच्छा मौका है, बल्कि ये चाहिए इमरान खान साहब को या उनकी जमात के लोगों को फ़ौरन इसका फोरेंसिक कराएँ। जिस तरह इससे पहले मुर्शद की वीडियोज़ ऑडियो लीक हो चुकी हैं और ये कहा ही जा रहा है कि मुर्शद की वो ऑडियो नहीं है, लेकिन किसी ने फोरेंसिक कराने की ज़हमत महसूस नहीं की। तो हासब की अहलिया की जो बुशरा बीबी की जो ऑडियो लीक हुई हैं उसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ ने किसी भी ऑडियो का से इनकार नहीं किया और ना ही उसका कोई फोरेंसिक कराया। तो जिस तरह वो ऑडियो सच्ची हैं, मुमकिन है ये ऑडियोज़ भी उसी तरह दुरुस्त हो। अगर इसमें तहरीक इंसाफ या कोई और फोरेंसिक कराना चाहिए। वैसे मेरी इतलात ये कि ये ऑडियो फोरेंसिक के बाद ही रिलीज़ की गई है और फोरेंसिक आज का नहीं हुआ, ये बड़े अरसे से रोकी गई थी और अब शायद समझा गया है कि इनको मज़ीद रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इस वक्त डिक्लाइन चल रहा है और इसी मौके पर अगर वो रिलीज़ हो जाएंगी तो कहते हैं ना गिरती हुई दीवार को एक धक्का और दो वाला हिसाब हो जाएगा। कल को अगर हासब बिल्कुल सियासत में नहीं रहते तो फिर उन ऑडियोज़ को रिलीज़ करने का फ़ायदा क्या। तो मेरा ख्याल है कि चूँकि लड़ाई अब इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है तो ये समझा गया कि ये वाला भी एक यानी मार्केट में छोड़ दिया गया। मैं इसके हक़ में नहीं कोई ऑडियो वीडियो रिलीज़ की जाए। अब जो लोग भी ये रिलीज़ कर रहे हैं और फिर इसका मतलब है कि अगर ये ऑडियोज़ या वीडियोज़ हासब की वो अगर एस्टेब्लिशमेंट के पास थी तो फिर जनरल बाजवा ने इतनी गालियां खाने के बाद और इतना बुरा भला सुनने के बाद भी ये ऑडियो रिलीज़ नहीं की, तो और उनके जाने के बाद अगर आज ये ऑडियो रिलीज़ हो रही है तो इसका मतलब है कि ये ऑडियो उनके पास या तो थी नहीं या फिर उन्होंने बड़ी वजह का और वज़ादारी का मुजाहरा किया। फिर इसका मतलब है कि अगर ये ऑडियोज़ या वीडियोज़ हासब की वो अगर एस्टेब्लिशमेंट के पास थी तो फिर जनरल बाजवा ने इतनी गालियां खाने के बाद और इतना बुरा भला सुनने के बाद भी ये ऑडियो रिलीज़ नहीं की, तो और उनके जाने के बाद अगर आज ये ऑडियो रिलीज़ हो रही है तो इसका मतलब है कि ये ऑडियो उनके पास या तो थी नहीं या फिर उन्होंने बड़ी वजह का और वज़ादारी का मुजाहरा किया कि उन्होंने हासब के की जो इस तरह की जो किरदार कशी पे और हासब की इस तरह की जो वीडियोज़ ऑडियोज़ हैं या उनकी जो इस तरह की जो गुनाह है उनके ऊपर पर्दा डाले रखा। गुनाह ही है ना, तो उन्होंने पर्दा डाले रखा। तो फिर बाजवा साहब तो बड़े आदमी हुए,
کہ انہوں نے خان صاحب کے اوپر اس قسم کی کوئی چیز آنے نہیں دی. ان کے جانے کے بعد آ گئی ہے تو پھر پتہ نہیں کس نے ریلیز کیا ہے. اور نہ ہی نئے آرمی چیف کا ٹارگٹ ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب, کیونکہ ان کا عمران خان کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے, اور نہ ہی وہ عمران خان کو سیاست میں لائے تھے, نہ ہی وہ نکالنے والوں میں سے شامل ہیں. یا ہو سکتا ہے اور لوگ ہوں جن کے پاس یہ چیزیں موجود ہوں اور انہوں نے سمجھا کہ یہ ٹائمنگ اچھی ہے, اس کو ریلیز کر دیا جائے. اب دیکھتے ہیں خان صاحب کی جو آڈیوز ہیں وہ ان کی سیاست میں کتنا گہرا اثر مرتب کرتی ہیں, اور ان کے جو ماننے والے ہیں ووٹر سپورٹر ان کی تعداد میں کمی ہوتی ہے یا اس میں اضافہ ہوتا ہے. تو کہیں خان صاحب کے ووٹر سپورٹر ان کی گفتگو سن کر ان کے اور متدان ہو جائے کہ جو بھی ہے خان صاحب پہ کم از کم وہ الزام تو غلط ثابت ہوتا ہے جو ریحام خان صاحبہ لگاتی ہیں. تب تک لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے.